अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। आगाज़ उस बाबरकत नाम से जो हमारे शहर के करीब है। मैं आप अब फ्रेश मंडे है और हम आपके साथ इंट्रैक्शन में आ गए और मैं सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ और आप सब की शुक्रिया करती हूँ कि आप लोग मेरे वीनस टीवी ऑफ कोर्स पूरे पाकिस्तान में देखा जाता है। और कल एक एग्ज़िबिशन में जाना हुआ जो एक्सपो सेंटर में 4 दिन से लगातार कंज्यूमर एग्ज़िबिशन थी, बड़ी अच्छी थी और ई कॉमर्स की जानिब से थी। और मेरा कल विज़िट हुआ वहाँ पर, क्योंकि हमारा एक सेगमेंट होता है लाइट्स ऑफ पाकिस्तान, जो लाइट्स ऑफ पाकिस्तान विद अर्श होस्ट हैं उसके, और वो पूरा वहाँ पे कैप्चर करते हैं। उन्होंने कहा मुझे 2-3 स्टॉल्स यानी कि ब्रांड्स ने मुझे इनवाइट किया था, मैं गई वहाँ पर, बहुत अच्छा लगा। और कहने का मकसद ये कि एग्ज़िबिशंस जो वहाँ पर हुई वो काफ़ी सारे वहाँ पर स्टॉल्स मैंने देखे। और ये एक ऐसी चीज़ होती है जो हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें हमें अवेयरनेस के लिए भी मिलती हैं। और ऐसी एग्ज़िबिशंस में, और वहाँ पर एक और एग्ज़िबिशन हुई थी, वो है बुक फेयर की, तो ये भी बड़ी अच्छी लगी मुझे। और वहाँ पे बुक फेयर इसलिए मैं कहूँगी कि आप लोग ज़रूर अपने बच्चों को ऐसी एग्ज़िबिशन में, बल्कि वहाँ जिस तरह का क्राउड था, मैं नाज़रीन आपको बताना चाहूँगी, जिस तरह का क्राउड था वो बहुत मतलब अच्छा था। और जैसे हम लोग समझते हैं शायद अभी भी लोग जो है ना वो सिर्फ मोबाइल और कंप्यूटर तक महदूद हैं, नहीं। पेरेंट्स को मैं बहुत अप्रिशिएट करना चाहती हूँ कि वो वहाँ बच्चों को लेके गए और यानी कि किताबों से जो शगफ़ है, जो लोग कहते हैं ख़त्म होता चला जा रहा है, लेकिन मैंने देखा है स्कूल गोइंग हो या वो पेरेंट्स की ये सिंसेरिटी और ये ज़िम्मेदारी, ये कहूँगी सिंसेरिटी तो नहीं, ज़िम्मेदारी से जो बच्चों को लेके गई, ये बहुत खुशाइन बात है और इसे अप्रिशिएट करना चाहिए। जिन्होंने भी बुक फेयर का ये हर साल एग्ज़िबिशन होता है, मेरे ख्याल में ये 13वां था या 11वां, कुछ इस तरह ही है, बहुत अच्छा था। ये बहुत टाइम से हो रही है बुक फेयर और उन सबको मैं यानी कि मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ जो ये इवेंट ऑर्गेनाइज़ करते हैं, क्योंकि और बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, फर्नीचर, प्लास्टिक और बहुत सारी एग्ज़िबिशन, लेकिन ये बुक फेयर है, ये हमारी आने वाली जनरेशन को इन टच करना ज़रूरी है। पेरेंट्स को अपने बच्चों के साथ ऐसी जगहों पर विज़िट करना जहाँ हमें नॉलेज मिले और बुक्स की जो है वो स्टडी की तरफ और बुक्स की तरफ जो रुझान है, ये हमें अपने बच्चों को इनिशियली इब्तदाई तौर पे अटैचमेंट देनी चाहिए। और बात करूँगी, मैं शुक्रिया कर रही थी अपने तमाम, क्योंकि मैं भी थोड़ी सी गजनी होती हूँ, भूल जाती हूँ, कोई बात इधर से उधर हो जाती है, लेकिन सारी बातें मेरे जहन में चल रही होती हैं जो आपसे शेयर करनी होती हैं। थैंक यू सो मच। वीनस टीवी पूरे पाकिस्तान में देखा जाता है, यहाँ तक कि वो एग्जीबिशन की बात हो गई थी, वो बंदा जो कह रहा था कि मैं लंदन में भी आपका जो चैनल देखता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं अपने ऑनर्स को अप्रिशिएट करना चाहूँगी जो माशाल्लाह ये बहुत अच्छे तरीके से, देखिए ग्रेजुअली हर चीज़, अब मैंने देखा है कि लाहौर, पंजाब में और KPK में, यहाँ तक कि गिलगित बल्तिस्तान, सियाचिन, बलूचिस्तान, ऑल ओवर पाकिस्तान, अब मैं कहूँगी आउट ऑफ कंट्री में भी वीनस को बहुत पसंद किया जाता है। और उन्होंने जब मुझे कहा, जबकि मैं कैजुअली गई थी, कोई मेकओवर, कोई ग्लैमरस नहीं, बस सिंपल मैं चली गई, उसके बावजूद नहीं कहा मैं आपका शो देखता हूँ, ओ माय गॉड, आई एम सरप्राइज्ड, मैं बहुत खुश हुई। और बहुत सारी वहाँ पर एक PTV की बहुत सीनियर एंकर थी और वो उन्होंने, वो क्योंकि पढ़ी लिखी बहुत ज़्यादा थी, तो उन्होंने अपने कुछ कोर्सेज किए, जैसे हर्बल प्रोडक्ट क्रिएट की, तो उन्होंने कहा मैं आपको प्रोग्राम में देखती हूँ लेकिन आप बहुत चेंज लगती हैं। हाय अल्लाह, मैंने कहा एक रिक्वायरमेंट है स्क्रीन की, मेकअप तो थोड़ा सा करना पड़ता है। तो कह रही हैं आप ओरिजिनल बड़ी प्यारी हैं, ये अक्सर वर्ड मुझे कहा जाता है, आप ओरिजिनल ज़्यादा खूबसूरत हैं, बड़ी प्यारी हैं। अल्लाह पाक का मैं शुक्र अदा करती हूँ, अल्लाह ने मुझे बहुत हसीन पैदा किया है। और आप भी, आपने जब आईना देखा करें, जब आप अपने आप को अच्छा महसूस करें, तो प्लीज़ ज़रूर अल्लाह का शुक्र अदा करा करें कि अल्लाह ने, और ये ज़रूर लफ्ज़ कहा करें, अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने मुझे बहुत हसीन पैदा किया है। तो ज़ाहिर बात है कि एक ये भी शुक्रगुज़ार क्यों नहीं हम, अल्लाह पाक ने हमें इतनी खूबसूरत नेमत दी है कि हम मुस्कुराते हैं, हर चीज़ हमारी ओरिजिनल है। तो कुछ लोग होते हैं, कुछ चीज़ें नहीं होती हैं, तो वो अल्लाह की कोई उनकी आजमाइश होती है, मोहब्बत होती है। भी मैं कहूँ, अल्लाह जब कुछ नहीं देता, ये भी उसकी कोई हमारे लिए मोहब्बत होती है, हम समझ नहीं पाते।
لیٹس سی. انہوں نے مجھے بہت اپریشیٹ کیا, گلے لگایا, اور مجھے بھی بہت اچھا لگا, اور ان کو میں نے انوائٹ بھی کیا, میم آپ ضرور میرے ایونٹ میں آئیے گا. اور ایک اور سرپرائز, مجھے ایک پرسن وہاں پر ملے, اور میں نے ہربل اتنے سارے, میں پچھلے 2 سال سے زیادہ مجھے عرصہ ہو گیا وینس ٹی وی سے جوائن ہوئے گڈ مارننگ وتھ سبھی کا پروگرام کرتے ہوئے. وہاں پر میرے پروگرام میں بہت سارے ہربلسٹ آئے ہیں, لیکن ایک یونیک پرسن مجھے ملے, اختر صاحب. میں بڑی حیران ہوئی. انہوں نے وہ ریسرچر ہیں, انہوں نے کچھ پروڈکٹ جو شہد سے ریلیونٹ تھی, اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں, صرف شہد کے اندر جو ہے انجیر, آملہ اور بہت ساری ہربز جو ہیں جو بڑی ڈفرینٹ کنٹریز سے بھی ہیں, اپنے پاکستان سے بھی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں قرآن میں جو ہے نا شہد کا ذکر ہے, اور شہد سے ساری بیماریوں کا علاج ہے. میں بڑی سرپرائز تھی. میں ان کو میں سنتی ہی, مطلب ایک تو ایگزیبیشن, اوپر سے وہ پرسن کی جو اسٹال پہ رش, لیکن وہ بہت زیادہ نالجبل پرسن تھے. ان کی جو ہے نا ہمیں سمجھنا بہت مشکل ہو جائے گا. انہوں نے یقین کرے صرف مجھے کہا زبان دکھائیں, اور اس کے بعد انہوں نے میری بیماریاں بتانا شروع کر دی کہ آپ کو یہ, میں نے کہا ارے واہ بھائی یار یہ تو بڑا سرپرائز ہے. تو لیکن وہ کہہ رہے میں ڈاکٹر نہیں ہوں, نہ میں ہربلس میں ریسرچر ہوں, لیکن یقین کریں کئی سالوں کی ریسرچ کے بعد انہوں نے ٹوٹل کہا کہ قرآن اللہ پاک کی کتاب ہے, اور اللہ کا کلام ہے, اور علاج شفا ہے, شفا شہد میں. اس کے علاوہ اس نے پھر ظاہر بات اس کے اندر کچھ ظاہر بات چیزیں جو ہماری باڈی کو امیون سسٹم بوسٹ اپ کرتی ہیں, بونس, یہ وہ سب. لیکن میں آئی اپریشیٹ, اور میں کہوں گی یہ پاکستان کا ٹیلنٹ ہے. وہ جیسے ہم لوگ جو ہم لوگوں نے کچھ کتابیں جب ہم لوگ پڑھتے تھے اسکول میں, کالجز میں, تو بڑے بڑے جو ہے ہم لوگ بہت خوش قسمت ہیں, جتنے سائنٹسٹ ہیں وہ مسلمان ہی ہیں. ایسا ہی ہے, جتنے بھی سائنسدان ہیں, اور وہ سارے جو بڑی ایک اس میں آتا ہے, طب میں آئے, جو فزکس میں آئے, میتھمیٹکس میں آئے, وہ سارے پاکستان سے ہی تعلق رکھتے ہیں. اٹس مین کہ مسلمان ہیں, پاکستانی مسلمان ہیں. اوکے سوری معذرت, پاکستان نہیں کہوں گی, یوں کہوں گی مسلمان ہیں. تو یہ بڑی خوشائن بات ہے کہ ہماری پکڑ ہر جگہ بہت اسٹرانگ ہے. بس ہم اپریشیٹ کرتے ہوئے ذرا تھوڑا کثر نفسی سے کام لیتے ہیں, تھوڑا کسی کو اپریشیٹ کر دینا, اور اس کو اوبلائج کر دینا, اور فخر محسوس کرنا بینگ اے مسلم. تو ہمیں بڑا فخر ہونا چاہیے. مجھے بڑا اچھا لگا, اور آپ میرے پروگرام کو پسند کرتے ہیں اس کے لیے بھی. اور اچھا ایک بڑی کامن سی بات, اکثر میرے ساتھ جو مدرس وغیرہ ملتی ہیں یا میرے پروگرام کو جو دیکھتے ہیں, وہ جب کالز کرتے ہیں, اور آپ ابھی بھی کال کر سکتے ہیں, میرے سے بات کر سکتی ہیں, تو اکثر لیڈیز اور جو بھی مجھے بڑا جینٹس اپریشیٹ کرتے ہیں کہ آپ بہت اچھی بات کہتی ہیں. آج میرے ایسے دل میں ایک بات آئی کہ ہم لوگ ہر وقت جو ہے نا ظاہر بات ہے مصروف رہتے ہیں. اس وقت بھی میرے چینل میں جتنے لوگ ہیں 24 آور ان کا دماغ ہر وقت چلتا رہتا ہے کام میں بھی اس میں انوالو ہوں. میرے اس وقت ایم سی آر میں بیٹھے ہیں, پی سی آر میں بیٹھے ہوئے جو لوگ, اوپر امان بھائی, جنید بھائی, نیچے شہزاد بھائی, اور یہاں رحمان ہیں, زاہد ہے, بہت ساری ہماری ٹیم ورک ہے. ہر وقت ظاہر بات ہمارا دماغ کہیں نہ کچھ چلتا ہے, ہم لوگ ہر وقت مصروف رہتے ہیں. ہمارے ڈائریکٹر ہیں عرش صاحب, یہ سارے ہر وقت دماغ چلاتے رہتے. یہ میں کسی کو پوائنٹڈ نہیں کروں گی, ہم اپنی زندگی میں ہم چھوٹی چھوٹی خوشیاں ڈھونڈتے نہیں ہیں. آپ صبح اٹھیں, ذرا سا مسکرا کے اللہ کا شکر ادا کر کے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اریٹیٹ ہونا یہ بہت نقصان دہ. آپ اپنے بچوں کے ساتھ بھی ہیپیننس میں اٹھیں. پتہ کیا ہوگا کل, آپ پتہ اپنے بچوں سے, ان لوگوں سے کیا کہیں گے, اے اپنے نال بہ کے گلا ولا کر لیا کرو تھوڑا, ایسے ہی نا ہم لوگ ذرا سا ایک ہوتا ہے, آپ لوگ اپنوں کو ٹائم دو. لیکن انہوں نے اس لیے وہ اندر سے ان کو خفگان, ان کا ایسا دل دکھا ہوتا ہے کیونکہ انہوں نے کبھی اتنے پیسہ اور اتنے اس میں دوڑ میں لگے ہوتے ہیں کام میں کہ وہ اپنے لیے اور اپنوں کے لیے ٹائم نہیں ڈھونڈ نکال پاتے. اور پھر ان کو دکھ ہوتا ہے وہ وقت پلٹ کے بھی نہیں آئے گا. یہی سب سے زیادہ تکلیف دہ بات ہوتی ہے کہ یہ جو وقت ہے وہ اتنا ظالم ہے کہ تم کبھی بھی اس کو لوٹا نہیں سکتے. کہ آپ کے 4-5 بہن بھائی تھے, ان میں سے ایک کا انتقال ہو گیا, کیا آپ اس کو واپس لا سکتے ہو؟ یہ وقت بڑا ظالم. پھر افسوس ہوتا ہے آپ کو, یار اچھا رل مل کے بہ جاندے, کچھ تھوڑی گل باتاں کر لیندے, کچھ ایک دونوں ٹائم دے دیندے, کوئی فون تے حال شال پوچھ لیندے. نو وے, کچھ بھی نہیں ہو سکتا. میں پنجابی نہیں ہوں, لیکن میں ایک تھوڑا سا بتا رہی ہوں کہ پہلے کے لوگ جو ہوتے تھے وہ بیٹھتے تھے, ایک دوسرے سے دکھ سکھ بٹورتے تھے. آج کل ایک دوسرے کی میں کیا کہوں کہ کس کو اس وقت پریشانیاں, اس کی کب ہم نے اور بڑی بےزتی کرنی ہے, اس کا انتظار کیا جاتا ہے.
اس بات کی خوشی نہیں ہوتی کہ آج میرے بھائی کو بہت کچھ مل گیا, میری بہن کو بہت کچھ مل گیا, میرے کزن کو, میرے چاچا کو. تو آج ہم اپنے بچوں کو جب دیکھتے ہیں تو ہم ان کو کہتے رہتے ہیں کہ پلیز ایک دوسرے کو ٹائم دو, لیکن وہ نہیں دے پاتے. کل وہ اپنے بچوں کو کہیں گے یار ایک دوسرے کو ٹائم دے دو, اپنے بھائی کو ٹائم دے دو, اپنی ماں کو ٹائم دے دو, لیکن نہیں ہوگا, کیونکہ ہم شروع سے ہی اس کی اہمیت ہی نہیں جانتے. کیونکہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جب بہت ساری دولت آ جائے گی تو ساری دنیا, وہ ساری دنیا آپ کی ہو بھی نہیں سکتی, کبھی پاسبل ہی نہیں. زمیں کھا گئی آسماں کیسے کیسے. یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ.